صوبائی وزیر ایکسائز ٹیکسیشن اینڈ نارکوٹکس کنٹرول حافظ ممتاز احمد نے گزشتہ روز مرید والا کنار ریسٹ ہاؤس میں عوامی مسائل اور شکایات سننے کے لیے ایک کھلی کچہری کا انعقاد کیا، جس میں سینکڑوں کی تعداد میں مرید والا گرد و نواح سے شہریوں نے شرکت کی۔ اس موقع پر شرکا نے مریدوالا مامو گھر روڈ کی تعمیر، مریدوالا والا میں مذبح خانہ کی تعمیر، 196 گابے لنک روڈ کی تعمیر، ڈگری کالج میں ایم اے کی کلاسز کا اجرا، سپورٹس گراؤنڈ کے قیام، سرکاری اراضی پر قبضے، سستے سوئی گیس کے میٹروں، مریدوالا میں سیوریج کے مسائل سمیت محکمہ ایکسائز کے اہلکاروں سمیت شکایات اور مسائل سنے، جس پر شہریوں نے مسائل کے انبار لگا دیے۔ اس موقع پر حافظ ممتاز احمد کے ہمراہ چودھری انعام اللہ وڑائے، چیئرمین یونین کونسل 109 چودھری شہزاد اکبر، امیدوار وائس چیئرمین یو سی 108 چودھری کاشف اقبال، صدر یوتھ ونگ تحریک انصاف سمندری چودھری فرحان گل، میاں اشفاق صدر آئیں، چودھری طاہر بسوال اور دیگر معزین بھی ان کے ہمراہ تھے۔ اس موقع پر کھلی کچہری سے خطاب کرتے ہوئے احمد ممتاز نے کہا کہ مریدوالا میں کھلی کچہری کے انعقاد کا خود فیصلہ کیا، اب جو اس کا مقصد عوامی مسائل سے آگاہی حاصل کرنا ہے۔ اب جو جو مسائل آپ لوگوں نے بیان بتائے ہیں یہ تو کئی سالوں سے عوام کو درپیش ہیں، یہ نہ حل ہونے کی وجہ سے ہی تو عوام نے تحریک انصاف کو اقتدار سونپا ہے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی حکومت عوامی مسائل عوام کی دہلیز پر حل کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان سے بننے سے لے کر آج تک جتنی حکومتیں آئیں انہوں نے عوام کے بنیادی مسائل صحت، تعلیم، سیوریج، صاف پینے کے پانی، روزگار سمیت دیگر مسائل پر توجہ نہیں دی، جس کی وجہ سے عوام نے ان کی جماعتوں کو مسترد کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ مریدوالا میں ہر ماہ کھلی کچہری لگایا کریں گے تاکہ مسائل کو سمجھ کر حل کیا جا سکے۔ انہوں نے کھلی کچہری سے خطاب کرتے ہوئے مزید کہا، دوستاں نے مسائل سامنے دسے نے کہ کوئی ایک دین دے تے ہے کوئی نہیں، پاکستان بنن تو لگ کے اج تک کہ جڑا اج تک نہ کوئی ترقی ہاتھی کام ہویا، نہ کوئی ڈیولپمنٹ ہوئی، نہ سکول دے اتے، نہ ہیلتھ دے اتے، نہ روزگار دے اتے، تے نہ کسی ہور چیز دے اتے، نہ ہی گراؤنڈ دے اتے۔ گزارش ہے دوستو کہ اگر وہ ٹھیک ہوں تو تھی لازمی گل ہے انہوں نے دوبارہ اس گورنمنٹ موقع دیں، اگر وہ نہیں ٹھیک سی تا ہی تھی چینج چاہتے سی نا جی، تھی طریقے انصاف نو سب دوستوں نے سپورٹ کیا اکثریت دے وچ، تا ہی ساری گورنمنٹ بنی ہے وفاق دے وچ تے صوبے دے وچ۔ ان شاء اللہ تعالیٰ میں تمہیں یقین دلانا جناب کہ جتنے تھی مسائل دسے نے یہ سارے تو کوئی انسان پورے نہیں کر سکتا، لیکن جہے تھوڑے بیسک مسائل نے ایجوکیشن دے یا صحت دے یا تعلیم دے کسی چیز دے گراؤنڈ دے دسیا وا، وہ ان شاء اللہ میں لازمی حل کرا، کیونکہ میں کوئی اتنے اللہ معاف کرے آخری باری نہیں آیا کہ دوبارہ نہیں آنا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اسی بنگلے دے وچ ہر مہینے اسی کھلی کچہری رکھا کرانا، تاکہ اس کو علاوہ بھی اگر کوئی اس کو علاوہ بھی تھوڑا کوئی مسئلہ مسائل ہوئے تسی ہن ہی ملنا چاہتے ہو تے سمندری آؤ، گلہ منڈی ساڈا آفس ہے گا وا، اتنے آ کے کوئی بھی مسئلہ مسائل ہوگی میں تھوڑے خدمت دے وچ حاضر ہوں۔ باقی ان شاء اللہ تعالیٰ سر تھوڑا ٹائم دیو، اگلی جدو اسی رکھا گے نا کھلی کچہری تو وہ پہلا پہلا تھوڑے کافی سارے مسائل ان شاء اللہ امید حل ہو جانے۔ جی تھوڑا پی ٹی صاحب نے کیا گراؤنڈ لو کہ تھانے کی دیوار ہے یہ ان شاء اللہ تعالیٰ ایک دو ہفتے کے وچ وچ نا گراؤنڈ ان شاء اللہ بن جائے گا۔ باقی ہور بھی باقی جڑے ہور بھی تھوڑے مسائل ہیں جی وہ سارے میں نوٹ کر لے ان شاء اللہ تعالیٰ میں تمہیں وہ لازمی دوں جی پراگرس تو۔ سب دوستان کا بہت شکریہ جی، مہربانی، اسپیشلی میڈیا والوں کا بھی شکریہ جی، یہ سب نے ٹائم کڈیا جی سارے واسطے۔ ہمارا خان ہے انصاف کی پہچان ہے، نیا چاہتا پاکستان ہے، بخیر آمدید عمران۔